جی اس وقت میرے ساتھ پاکستان کے سابق قومی کھلاڑی شاہد انور موجود ہیں جو کہ پاکستان کے ٹاپ لیول کوچز میں بھی ان کا شمار ہوتا ہے اور قومی کرکٹ ٹیم کے تقریباً تمام کھلاڑی ان کی نظر سے گزرے ہیں گزشتہ دنوں فاسٹ بالر محمد عامر نے جو انٹرویو دیا اور انہوں نے اس میں بہت ساری ایسی بات انکشافات کی ہے کہ لائک سلمان بٹ نے کہ کہنے پر انہوں نے نو بال کی پریکٹس کی انہوں نے کبھی نو بال کی ہی نہیں تھی تو ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہیں گے حاج صاحب کل محمد عامر کا بڑا ہی ایک اہم انٹرویو آیا اور اس میں انہوں نے بڑے ہی ایسے باتیں کی جو پاکستان کی کرکٹ کوالٹی میں مزید نقصان پہنچا سکتی ہے بجائے فائدے کے آپ اس انٹرویو کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں دیکھیے میں سب سے پہلے تو یہ بات کہوں گا کہ آپ جسٹس کک کا جو فیصلہ ہے وہ انٹرنیٹ پہ لکھا ہوا ہے وکیپیڈیا پہ پڑھا ہوا ہے وہ میں نے خود پڑھا ہے اس میں اس نے لکھا ہے کہ محمد عامر نہ صرف یہ کہ پورے دنوں کا ہے یہ اس نے الفاظ لکھے ہوئے ہیں سو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب ایک دوسرے کو بلیم گیم دینا چھوڑ دینی چاہیے اور ہمیں بھی ایز اے قوم ایز اے کرکٹر یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ایک شخص کو سزا ہو گئی ہے وہ سزا بھگت رہا ہے اس کے بچے کو ویزا بھی نہیں ملا وہ سزا بھگت رہا ہے جو کہ اس نے غلطی کی تھی تو میں یہ سمجھتا ہوں سزا بھگتنے کے بعد جب وہ واپس کنٹری میں آئے تو قوم کو بھی معاف کر دینا چاہیے اور یہ جو بلیم گیم ہے اب ایک دوسرے پہ کہ میں پریکٹس کرتا رہا نو بال کی یا اس نے کروائی یا کیا ہوا یہ عدالت جو کہ صاف اور ستھری عدالت ہے وہ فیصلہ ان کے خلاف دے چکی ہے جو ہم سب مانتے ہیں بھائی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کیونکہ بڑی خواہش ہے کہ محمد عامر کو دوبارہ سے ٹیم میں لایا جائے مگر آئی سی سی والوں سے میری براہ راست دبئی میں بات ہوئی وہ کہتے ہیں جب آئی سی سی کے پاس تو ایسا لا ہی نہیں ہے کہ اس کی سزا میں کوئی ریلیکسیشن ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر محمد عامر کرکٹ میں واپسی چاہتے ہیں تو ان کو اس طرح کے مزید بلیم گیم سے پرہیز کرنا چاہیے بالکل آپ نے یہ صحیح فرمایا میں بالکل سمجھتا ہوں کہ اگر محمد عامر واپس آنا چاہتے ہیں تو جو ان کو سزا مل چکی ہے اب وہ سزا دیکھیں ہم یہ ہماری قوم کو ایک عادت پڑ گئی ہے ہر بات کو سازش کے زمرے میں لے جانا میں یہ سمجھتا ہوں جسٹس کک نے ایک فیصلہ کیا ہے جو کہ پوری قوم نے مانا ہے اور ثبوتوں کی بنیاد پہ کیا ہے اب اس میں عامر کا قصور تھا تھوڑا تھا اس کو تھوڑی سزا ملی اب اس سزا ملنے کے بعد سزا بھگتنے کے بعد دیکھیں یہ ایسی سزا ہوتی ہے جو کہ اولاد تک جاتی ہے مجھے آج تک یاد ہے کہ جو ہمارے ماضی میں پلیئروں پہ یہ الزام لگے ان کے بچوں کو بھی جواریوں کے بیٹے کہا گیا جو کہ لمحہ فکری ہے تو یہ سزا تو ان کو ویسے ہی اتنی ملنی ہے اب دوبارہ کرکٹ کھیلنے کا جہاں تک تعلق ہے میں سمجھتا ہوں 5 سال کے بعد یہ بحث چھڑنی چاہیے کہ آیا اب انہیں آنا چاہیے کہ نہیں ابھی تو وہ سزا اپنی بھگت رہے ہیں